जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो वीलॉग हो रहा है ये बहुत ही तकलीफ दे वीलॉग है। और इसकी तकलीफ दे होने की वजह ये है कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में अचानक बेइंतहा इजाफा हो गया है। इस बेइंतहा इजाफे की वजूहात क्या हैं? हुकूमत को पता है कि ये फ़ैसला गैर मकबूल होगा, लेकिन इस सब के बावजूद हुकूमत ने फ़ैसला क्यों किया? और इस फैसले की वजह से हुकूमत ने मुल्क को कैसे बचाया? दूसरी जानिब हमने इस फैसले में बुरा भला किसको कहना है, उस हवाले से ही बात होगी। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अभी थोड़ी देर पहले वज़ीर ख़जाना और वज़ीर तवानाई जो पेट्रोलियम जो हैं अली परवेज़ मलिक और वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब खान, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़ाहिर है सारे डरे हुए थे। पेट्रोल पंपों पर रश लग गया हुआ था। सबको पता था कि कुछ हैरान कुन होने वाला है और पेट्रोल की कीमतें बढ़ने की तवक्को थी। अभी पिछले दिनों हुकूमत ने 58 रुपये पेट्रोल की कीमत 55 रुपये पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया, 55 रुपये डीजल की कीमतों में इजाफा किया। और उसके बाद अगले 2 हफ्ते पेट्रोल की और डीजल की कीमतों में इजाफा नहीं हुआ और कहा यह गया कि भाई ये जो है ना, अब हालात ऐसे हैं कि पेट्रोल डीजल की कीमतों का बोझ हुकूमत बर्दाश्त कर रही है। लेकिन अभी 2-3 हफ्ते गुजर गए और अभी जो है एक बयान आया है और वो अली परवेज़ मलिक साहब ने अनाउंस किया है कि पेट्रोल की कीमत में जो है 137 रुपये का इजाफा हो गया। यानी पेट्रोल अब 458 रुपये 40 पैसे का 1 लीटर मिला करेगा और डीजल की कीमत में 184 रुपये फी लीटर इजाफा हो गया है। और इसका मतलब है कि डीजल की कीमत अब 520 रुपये 35 पैसे हो गई है। पेट्रोल ये बहुत बड़ा इजाफा है, बहुत बड़ा इजाफा है। आम आदमी की जान निकल गई है इस इजाफे की वजह से। अब इस इजाफे के बाद चलना फिरना कैसे होगा? आमतो रफ्त कैसे होगी? बसें कैसे चलेंगी? ट्रक कैसे चलेंगे? गाड़ियां कैसे चलेंगी? मोटरसाइकिल कैसे चलेंगे? किसी को कुछ पता नहीं है। लेकिन आपने उस बदबख्त शख्स डोनाल्ड ट्रंप को ज़रूर गाली देनी है। जब भी पेट्रोल डलवाना है ना, तो आपने डोनाल्ड ट्रंप को गाली ज़रूर देनी है, इसलिए कि ये पेट्रोल का इजाफा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया के 82 ममालिक में ये पेट्रोल का इजाफा हुआ है। और उसने एक ऐसी फजूल जंग का आगाज़ कर दिया है जो बिला जवाज़ है, जिसका सर है न पैर है। उसके जवाब में ईरान ने बिला जवाज़ खलीजी ममालिक पर हमला कर दिया है और उसका नतीजा सिर्फ और सिर्फ ये हुआ कि आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन हो गई है, अजाब हो गई है। और ये सारी दुनिया में हुआ है, सिर्फ यहीं पर नहीं हुआ, सारी 82 ममालिक में पेट्रोल की ये सिचुएशन है। और दुनिया में हर वो गरीब आदमी जो अपने मोटरसाइकिल में गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहा है, वो फर्ज समझता है कि डोनाल्ड ट्रंप को गाली से रोकते हैं। हुकूमत ने कुछ रिलीफ का भी ऐलान किया है, लेकिन वो रिलीफ बहुत कम है। मतलब रिलीफ ये है कि मोटरसाइकिल वालों को 100 रुपये की गुंजाइश मिलेगी, और लेकिन वो गुंजाइश 20 लीटर तक है। अगर वो मोटरसाइकिल में महीने का 20 लीटर पेट्रोल डलवाता है तो उसको गुंजाइश मिलेगी। लेकिन अगर वो ज़्यादा डलवाता है तो फिर उसको इसी रेट पे लेना पड़ेगा। यानी उसको अगर 20 लीटर तक मोटरसाइकिल वाला डलवाता है तो उसको 358 का मिलेगा। लेकिन इसका हिसाब रखना ज़रा मुश्किल हो रहा है। ट्रकों के लिए कहा जा रहा है कि 70, क्योंकि आम असल में तो अशिया की कीमत बढ़ेगी ना। अब ये जो है सब्जियों की, फल की कीमत आसमान से बातें करेगी। उनकी अपनी कीमत इतनी नहीं है, कीमत तो ट्रांसपोर्टेशन की होगी। तो वो उसमें ट्रकों के लिए ऐलान किया गया है 70,000 रुपया का वो पेट्रोल डलवाया करेंगे, तो उसमें उसकी कंसेशन का इम्कान है। ये बहुत ही तकलीफ देह है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं, हुकूमत के पास दो सूरत हाल मौजूद थी। पहली सूरत हाल ये मौजूद थी कि एक दफ़ा फिर ये ख़जाना बर्दाश्त कर
یہ نقصان برداشت کر لے اور یہی بوجھ حکومت خود ادا کرے۔ لیکن ایک بات ہمیں یاد رکھنی پڑے گی، ہم 1 ارب لیتے ہیں آئی ایم ایف سے، جو ہمیں رلا رلا کر دیتا ہے، اور ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے۔ ہمارے انٹرنیشنل معاہدے ہیں، اگر ان معاہدوں کو ہم توڑیں گے اور سارا خرچ حکومت کے اوپر ڈال دیں گے، وہ معاہدے ٹوٹ جائیں گے۔ بین الاقوامی طور پر پاکستان کے ساتھ پھر کوئی معاہدہ نہیں کرے گا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اس حکومت کو اور ہر حکومت کو پتا ہے کہ لوگ غربت سے مارے ہوئے ہیں، لوگوں میں پیٹرول ڈلوانے کی سخت نہیں ہے، لوگوں میں بجلی کا بل دینے کی سخت نہیں ہے۔ اس سب کے باوجود اگر کوئی حکومت یہ کرتی ہے اور اسے پتا ہے کہ اس نے غیر مقبول ہونا ہے، یہ فیصلہ ایسا نہیں ہے جس کی بنیاد پہ قبول ہو سکے، تو بنیادی طور پر پاکستانی حکومت نے یہ کیا کہ پاکستان کو بینک کرپٹ، اگر ہم دے دیتے یہ پیسے، ہمارے خزانے میں تو کچھ بھی نہیں تھا، پاکستانی حکومت نے پاکستان کو بینک کرپٹ ہونے سے بچایا۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستانی حکومت نے اپنے انٹرنیشنل معاہدوں کی ساکھ برقرار رکھی ہے۔ وہ عمران خان نے کہا تھا نا کہ 10 روپے اچانک پیٹرول کے کم کر دیے، انٹرنیشنل معاہدے توڑ دیے تھے، اور اس کا خمیازہ آج تک ہم آئی ایم ایف کے ہاتھوں بھگت رہے ہیں۔ تو پہلی بنیادی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ عارضی اقدامات ہیں، ساری دنیا میں یہ ہو رہا ہے۔ دعا کیجئے کہ یہ جنگ تھم جائے، دعا کیجئے کہ یہ لڑائی ختم ہو جائے، تاکہ دنیا نارمل ہو جائے۔ جہاں سے پیٹرول کی ترسیل ہوتی تھی وہاں سے پیٹرول کی ترسیل ہو جائے۔ آپ عالمی مارکیٹ میں اس وقت پیٹرول کی قیمت جا کر چیک کریں، عالمی مارکیٹ میں اس سے بھی برا حال ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ صورتحال کو کچھ کنٹرول کیا جائے، لیکن یہ عارضی ہے۔ چند دنوں کے بعد انشاءاللہ اگر جنگ بند ہو جاتی ہے تو آپ دیکھیے گا گریجولی یہ قیمتیں واپس آ جائیں گی اپنے مقام پر، اور اس سے شاید زندگی ناملائز ہو۔ لیکن اس کے لیے ایک بندے کو سمجھانا بہت ضروری ہے۔ یہ شہباز شریف کے بس کی بات نہیں ہے، اس پہ شہباز شریف کا قصور نہیں ہے، حکومت کا قصور نہیں ہے۔ حکومت نے پیٹرول خود نہیں پروڈیوس کرنا، حکومت نے باہر سے خریدنا ہے۔ وہ ملے گا ہی اگر مہنگی قیمت کا، تو حکومت کیسے سستا بیچ سکتی ہے؟ حکومت اپنے خزانے سے سبسڈی دے گی تو ان کے پاس خزانے میں اب کچھ بچا ہوا نہیں ہے، اب ختم ہو چکا ہے۔ وزیر خزانہ خالی وزیر خزانہ ہے یا وزیر خالی خزانہ ہے، وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو عام آدمی کی زندگی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ جانتے بوجھتے کہ حکومت غیر مقبول ہوگی، یہ جانتے بوجھتے کہ اس کا اثر غریب آدمی جو پہلے ہی مہنگائی سے پسا ہوا اس پہ پڑے گا، حکومت نے پاکستان کو بچا لیا ہے۔ اور اگر یہ اس طرح نہ کرتے تو شاید ہمارے انٹرنیشنل معاہدے ٹوٹ جاتے، شاید جو پاکستان کی عزت وقار بنا ہوا ہے وہ ختم ہو جاتا، شاید پاکستان بینک کرپٹ ہو جاتا۔ وہ جو لوگ کہتے تھے نا کہ یہاں سری لنکا جیسا ماحول بن جائے گا، شاید ویسا ماحول بن جاتا۔ تو یہ ایک تکلیف دہ صورتحال کے اندر ایک تکلیف دہ، اذیت ناک، عبرت ناک فیصلہ ہے۔ لیکن اگر اس فیصلے کی قیمت پاکستان کے عوام ادا کر کے پاکستان کو بچا لیتے ہیں تو میرے خیال میں یہ ایک بڑا احسن فیصلہ ہے۔ اب ہماری دیکھیے، شہباز شریف جان بوجھ کے قیمتیں نہیں بڑھا رہے، لیکن اب ہماری بھی کچھ ذمہ داری آتی ہے۔ پیٹرول زیادہ خرچ ہوگا، پیٹرول زیادہ منگوانا ہوگا۔ خدا کے لیے جس کے پاس گاڑی ہے موٹر سائیکل پہ جانا شروع کر دے، جس کے پاس موٹر سائیکل ہے سائیکل پر جانا شروع کر دے، جس کے پاس ایک گاڑی ہے وہ اپنے محلے کے 5 لوگوں کو وہاں پر لے کے جائے، کار شیئرنگ کرنا شروع کر دے، خام خواہ تفریحی مقامات پر نہ جانا شروع کر دے۔ ورک فرام ہوم کا مطلب چھٹیاں منانے مری چلے جانا نہیں ہے، ورک فرام ہوم کا مطلب ہے پیٹرول کو بچانا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ سوچئے کہ کس مشکل دل سے شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہوگا۔ یہ انہیں پتا ہوگا کہ یہ غیر مقبول فیصلہ ہے، انہیں پتا ہوگا کہ عوام میں مزید تکلیف برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہے، لیکن انہیں یہ بھی پتا ہوگا کہ اگر بین الاقوامی معاہدوں سے پاکستان پھر جاتا ہے، آئی ایم ایف نے جو ہم پہ ریسٹرکشنز لگائی ہوئی ہیں، جو عمران خان کے دور کی عطا کی ہوئی ہیں،
تو پھر پاکستان کے عالمی معاہدے ٹوٹ ہو جاتے ہیں، اس سے پاکستان بینکرپٹ کہلائے گا۔ ایک جانب دنیا ہماری عزت کر رہی ہے، ایک جانب ہمارا وقار بلند ہو رہا ہے، یہاں پہ امن کے مذاکرات ہو رہے ہیں، اور دوسری جانب اگر ہم بینکرپٹ ہو جاتے ہیں، اس سے زیادہ بے عزتی نہیں ہو سکتی۔ ایک بہت مشکل فیصلہ حکومت نے کیا ہے، لیکن آپ نے بس ایک بات یاد رکھنی ہے، جب بھی آپ موٹر سائیکل میں یا گاڑی میں پیٹرول ڈلوائیں، آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک گالی ضرور دینی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔